جی ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں 7+ نیوز، اور میں ہوں آپ کی ہوسٹ فیڈیر امرا جمالی سے خبر شامل کرتے ہیں۔ ڈپٹی ڈائریکٹر جنرل کالجز ہائر اینڈ ٹیکنیکل ایجوکیشن بلوچستان پروفیسر غلام شبیر چنا نے سیکرٹری کالجز ہائر اینڈ ٹیکنیکل ایجوکیشن بلوچستان کے اقدامات کی روشنی میں صوبے کے مختلف اضلاع کے کالجز کے دورے کے موقع پر کہا کہ طلبہ وقت کو قیمتی بنا کر اپنی تمام تر توجہ تعلیم کی طرف دیں۔ پروفیسر طلبہ کی حاضری پر کوئی سمجھوتا قبول نہیں کریں گے۔ غیر حاضر طلبہ کے نام کاٹ کر فوری طور پر نوٹس بورڈ پر آویزہ کر دیا جائے۔ ہم صوبے کے تمام کالجز کے اساتذہ کا ڈیٹا چیک کر رہے ہیں۔ جہاں پروفیسرز اور لیکچرارز کی ضرورت ہے، وہاں پروفیسرز اور لیکچرارز کی تعیناتی کے لیے سفارشات پیش کریں گے۔ ڈیرہ مراد جمالی کالج کے پرنسپل سمیت تمام عملہ حاضر باش اور مہتی ہیں، جن کے ساتھ میں نے خود یہاں کام کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ڈیرہ مراد جمالی بوائز کالج کے تمام جائز مسائل کے حل کے لیے حکام بالا کو سفارشات مرتب کر دیں گے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے گورنمنٹ بوائز ڈگری کالج ڈیرہ مراد جمالی کے دورے کے موقع پر پرنسپل کالج حضرہ پروفیسر محمد ایوب کھوسا کی موجودگی میں میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ آپ دیکھ رہے ہیں 7+ نیوز ایچ ڈی۔